قدم سوئے مرقد نظر سوئے دنیا کدھر دیکھتا ہے کہاں جا رہا ہے فرمو اللہ تعالیٰ الہاکم التکافر حتی زرتم المقابر الہاکم التکاسر حتی زرتم المقابر دنیا کے لوکو مالک لال چند رہی تھی گفلت اسمس کاتمس گفلت حتی زرتم المقابر یہ تو سکالس تم سے لاش قبرن مزوات کتا ہے یعنی توتا اندراؤنی دنیا کو محبت کی یہ تش بیلت اکی جائے شاک موزور میں مارا معمولی واور انگلیش ویتنا ہو چونٹ کیا باشن وش پی بھی چھتے میں بیچین دی بیا قریلا دبنک آنس دی ویو خشکاش کا ملائی کاشن زمن ہے افسوس قدم سوئے مرقد نظر سوئے دنیا کدھر دیکھتا ہے کہاں جا رہا ہے